अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जबरार खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान की आवाज़ यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद है जहलमी, जिनको जहन्नुमी भी कहा जाता है, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। इनके ऊपर बहुत सारे इल्ज़ामात हैं, बहुत सारी बातें हैं। कहीं कभी ये बाबों के खिलाफ बोल रहे होते हैं, कभी इनको कहा जाता है कि सहाबा में पै गए हो, और ये जुमले इस्तेमाल किए गए बहुत बड़े स्टेजेस से। और मैं एक सहाफ़ी हूँ, मेरा ताल्लुक़, मेरी अपनी सोच है, इनकी अपनी सोच है, इनका अपना सोचने का अंदाज़ है। बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे हो सकते हैं जहाँ पे हम मैच रहा हूँ, शायद सारे ही हों, लेकिन स्टार्ट में तो मैं से कुछ चीज़ें पूछूंगा जो कि बड़ी तलख भी होंगी, और उम्मीद है कि देखने वाले भी तहम्मुल से देखेंगे और चीज़ों को एंड तक लाजमी इंजॉय करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। जी वेलकम जी, आप बिल्कुल पूरी दिलेरी के साथ जो आपका दिल करता है पूछें। हम तो खुद जब दूसरे लोगों को आड़े हाथों लेते हैं तो हम इस चीज को एक्सपेक्ट करते हैं कि हमसे भी जो चाहे हमारे बारे में सवाल पूछे, बजाय ये कि हमारे बारे में आप बाकी लोगों से जाके राय लें। ये तो मरने के बाद है ना, जो बंदा जिंदा है आपके सामने मौजूद है, आप उससे जाके पूछ लें कि भाई आपके बारे में ये सुना तो आपका क्या मौकिफ है। तो इंशाल्लाह मैं हर फोरम के ऊपर अपना मुकदमा लड़ने के लिए तैयार हूँ जी। अच्छा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, सबसे पहली बात तो ज़रा ये बताएं, लोग आपको इंजीनियर के नाम से जानते हैं, आप कौन से इंजीनियर हैं? और सुनने में आया कि आप 19वें ग्रेड के अफसर भी रहे हैं। तो एक तरफ आप कहते हैं कि मैं लोअर मिडिल क्लास का था, लोअर मिडिल क्लास से आप डायरेक्ट अफसर कैसे बन गए? और साथ आपको ये भी कहा जाता है कि एजेंसियों ने इस फितने को लॉन्च किया और एजेंसियाँ इसकी बेनिफिशियर हैं। तो ज़रा बता दें कि आप एजेंसी के बंदे भी हैं, 19वां ग्रेड भी है, और बड़ी आसानी से 5-6 सवाल आपने इकट्ठे कर दिए। पहली बात तो ये कि लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास का अपर मिडिल क्लास में जाने का पाकिस्तान में वाहिद जरिया जो है ना जी, वो तालीम है। मैं अक्सर अपनी वीडियोस में कहता हूं कि तालीम एक ऐसी चीज है जो पॉवर्टी सर्कल को तोड़ के आपको हायर पोजीशन पे ला सकती है। अदरवाइज तो एक कारोबारी का बच्चा ही कारोबारी होगा, एक आम गरीब आदमी तो ऊपर नहीं आ सकता। तो मैंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग की हुई है ऑनर्स के साथ, और मैं अपनी यूनिवर्सिटी के टॉपर्स में से था। उसके बाद जब मेरी जॉब हुई है वहां पे भी हजारों कैंडिडेट्स थे। तो उस वक्त तो जो लोग मुझे कह रहे हैं ना मैं एजेंसियों का एजेंट हूं, तो मैं उनके फिरके से था। मैं कटर किस्म का बरेलवी था। इतने कटर तो खादिम रिजवी साहब बरेलवी नहीं थे जितना मैं था। तो जब मेरी ये जॉब हुई है सही। और मेरे ख्याल शायद इस पोजीशन में होता तो वो जॉब भी ना होती, क्योंकि फिर तो कई लोग जो है वो मेरी फिरका वाराना उस चीज को देख रहे होते। तो ये तहकीक का मामला तो फिर बहुत बाद में शुरू है ना। मेरी जॉब जो है वो 2002 के अंदर फाइनल मैंने ज्वाइनिंग दी थी। 2001 में मेरी सिलेक्शन हुई थी। कौन से स्केल पे हुई थी? उस वक्त तो 17वें स्केल में थी। ऑफिसर पाकिस्तान में जितने हैं वो 17 स्केल में जाते हैं, डॉक्टर्स हों या इंजीनियर्स। और फिर रेगुलरली प्रमोशन होते हुए मैं 19 ग्रेड तक पहुंचा हूं। 2014 में मैं 19th ग्रेड में चला गया था, और ऑलमोस्ट 15 साल सर्विस की है। उसके बाद मैंने रिटायरमेंट ले ली, और रिटायरमेंट कोई एजेंसियों का कोई इससे लेना देना नहीं था। बस ये दावत के हवाले से मसरूफियात ऐसी थी। उस वक्त मुझे ये रिटायरमेंट ऑफर की गई कि आप चूंकि एक पब्लिक फिगर बन चुके हैं तो पैरेलल में आप एक डिफेंस सेंसिटिव ऑर्गेनाइजेशन के अंदर है, तो आप बेहतर है कि रिटायरमेंट ले लें। तो मैंने तो वो कहना ना कि कुब्बे नु लात पे ही तो कुब निकल गया, तो मेरे लिए अपॉर्चुनिटी थी। तो मैंने वो ऑफिशियली 15 साल की सर्विस के बाद आप ले सकते हैं। लोग तो जाली तरीके से लेते हैं, कोई मेडिकल केस बना लेता है, कोई और चक्करों में ले लेता है। तो मुझे तो चूंकि उन्हें ऑफर की थी, चूंकि मैं एक आप समझ लें टॉप लेवल के ऊपर सर्व कर चुका था, और डॉक्टर समर मुबारक मान और उनके बाद आने वाले जितने सीनियर हमारे चेयरमैन या डीजीज वो मुझे पर्सनली जानते हैं। मैं यानी वहां पे ब्रीफिंग वाला काम भी करता था ऑर्गेनाइजेशन लेवल के ऊपर, स्पीकिंग पावर की वजह से। तो मुझे सारे जानते थे, उन्होंने बड़ी रिस्पेक्ट दी। आज भी उनके साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, और अच्छे तरीके से सिलसिला अपने ऑफिस के सारे कुलीग्स के साथ जारी है। इसका एजेंसियों से कोई लेना देना नहीं था। तो मैंने रिटायरमेंट ली है, और उसके बाद अगर वो कहता है मैं एजेंसियों का बेनिफिशियरी हूं या एजेंसियां मेरी बेनिफिशियरी हैं, तो मेरे भाई मैं तो इस्टेब्लिशमेंट या फौज का जो किरदार है हमारी पॉलिटिक्स के अंदर या मजहबी जमातों के साथ, मैं तो हमेशा इसका मुखालिफ रहा हूं। उस वक्त का मुखालिफ हूं जब से ये लोग एजेंसियों को पाल रहे थे, एजेंसी वाले इन मजहबी जमातों को पाल रहे थे। खा वो हाफिज सईद साहब की जमात हो, खा बाद में टीएलपी जिस तरीके से उन्होंने
ان کو یوز کیا. ٹی ایل پی والوں کے اپنے مقاصد تو اچھے تھے جو وہ سمجھتے تھے, لیکن ظاہر ہے کہ وہ ایجنسیوں کو بھی اس اعتبار سے ایسی جماعت چاہیے تھی, تو دونوں کی جب چیزیں کمبائن ہوگی تو لیکن 2019 کے اندر علامہ خادم حسین رضوی صاحب نے جب ایجنسیوں نے ان کو روکا, پراپرلی کہا کہ ایک نو کا آپشن آیا کہ اب آپ نے نہیں نکلنا باہر, تو علامہ خادم حسین رضوی تو میدان میں آ گئے تھے, تو ایجنسیاں اسی وقت سائڈ پہ ہو جاتی ہیں. جی, اس لیے کہ خادم رضوی صاحب اپنی کاز کے ساتھ مخلص تھے نا. ہم تو یہ سمجھتے نہیں ہے کہ خادم رضوی صاحب نے ایجنسیوں کے لیے کام کیا ہے. میں نے پہلے ہی جملہ بولا ہے اور میں بارہا ویڈیوز میں بھی یہ بات ریکارڈ کروا چکا ہوں کہ خادم رضوی صاحب کے اخلاص میں ہمیں کوئی شک نہیں ہے. میں تو مطلب انہیں اس وقت سے جانتا ہوں جب میری ابھی داڑھی بھی نہیں نکلی تھی, یعنی 1994 میں جب میں ایف ایس سی میں تھا, تو ہمارے جیلم شہر میں میرے گھر کے پاس ہی مسجد ہے جہاں سے انہوں نے تعلیم بھی حاصل کی ہے, ان کا پیر خانہ بھی جیلم میں. تو میں اس وقت خادم رضوی صاحب کو جانتا تھا جب ان کو سوائے علمی حلقوں کے وہ بھی ان کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ جانتے تھے. اس وقت نہ ان کی کوئی جماعت تھی, میں 1994 کی بات کر رہا ہوں, اور وہ ریگولرلی مہینے میں ایک دفعہ ہماری مسجد میں آتے تھے. اس وقت ان کی داڑھی بھی کالی تھی, پگڑی وہ اس وقت بھی اسی طریقے میں باندھتے تھے, کبھی وائٹ کبھی براؤن. جب وہ بالکل ان کی لفظ وغیرہ ٹھیک تھی تب کی بات؟ ہاں بالکل, وہ کھڑے ہو کے اس وقت بیان کرتے تھے, اور سپیکنگ پاور ماشاءاللہ ان کی اس وقت بھی تھی. یہاں پہ اردو میں بیان کرتے تھے, لیکن پنجابی والے سوال جواب میں کبھی پنجابی بولتے تھے, ویسے زیادہ تر اردو میں کرتے تھے. تو میں تو ان کو اس وقت سے جانتا ہوں, اس لیے ان کی وفات کے اوپر میں نے پوری ڈیٹیل ویڈیو ریکارڈ کرائی تھی. اس میں میں نے کہا تھا جنازہ پڑھنے کیوں نہیں آیا علامہ خادم حسین رضوی؟ ہاں, وہ میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں. جی, میں نے ان کے لیے دعائے مغفرت کروا دی تھی. جی, اور میرا خیال ہے سوائے میرے کسی بھی اور بندے نے جو دوسرے فرقے سے تعلق رکھتا ہو, اسٹانچ قسم کا کوئی آپ سمجھ لیں اس فرقے کا گول کیپر ہو, کسی نے ان کے لیے دعائے مغفرت نہیں کی. لیکن میں نے خود جنازہ کور کیا, وہاں پہ تو دیوبندیوں کی لائن لگی ہوئی تھی. جو میں نے اسٹانچ قسم کے کہا ہے نا, میں اس وقت مانوں گا جب الیاس گھومن صاحب جنازہ پڑھیں گے, میں اس وقت مانوں گا جب آ کے توصیف راشدی صاحب جنازہ پڑھیں گے. اس سے بڑھ کے جو دو بھائی ہیں لاہور کے, ابتسام علی ظہیر صاحب اور ہشام علی ظہیر, جو ان کے سپورٹر بھی رہے, انہوں نے دعائے مغفرت نہیں کی. میں نے تو ویڈیو میں کہا کہ ان کے لیے دعائے مغفرت کر دیں تو میں مان لوں گا, تو انہوں نے دعائے مغفرت پھر بھی نہیں کی. لیکن ٹی ایل پی کے آڈینس کے اندر جو ابتسام الہی اور جو ان کے بھائی ہیں, جب انہوں نے یہ دھرنا کیا ختم نبوت کے اوپر, تو انہوں نے تو ساتھ دیا ان کا. تو ختم نبوت کے جو وہ دھرنا تھا ان کا, میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ انہوں نے ذاتی کاز کے لیے ایسا کیا ہے. وہ جنرلی یہ بلیو کرتے تھے کہ ختم نبوت کے حوالے سے جو گورنمنٹ نے یہ کیا ہے وہ غلط ہے. ایجنسیز نے اس موقع کو غنیمت جانا, چونکہ ایجنسیز بھی اس وقت کی پولیٹیکل گورنمنٹ کو ویک کرنا چاہتی تھی. اب تو خیر عمران خان صاحب کے اترنے کے بعد تو اب سارے راز کھل چکے ہیں نا کہ کیا کچھ ہوا تھا. اچھا, تو میں نے اس وقت بھی ان کی وفات پہ بھی کہا تھا کہ انہوں نے ایجنسیوں کو خوش کرنے کے لیے نہیں کیا, اور پھر میں نے اس کے دلیل میں وہی بات کی تھی جو آپ مجھ سے کر رہے ہیں کہ اگر وہ ایجنسیوں کے اعلی کار ہوتے تو پھر عمران صاحب کی گورنمنٹ میں, عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں وہ ایجنسیوں کی بات مانتے, انہوں نے نہیں مانی. ان کے اخلاص میں کوئی شک نہیں ہے, ہمیں ان سے ان کے اخلاص میں نہیں, صرف ہمارا ان سے یہ گلا تھا کہ وہ جو ان کی تحریک تھی وہ ختم نبوت تحریک نہیں ہونی چاہیے تھی, وہ اینٹی قادیانی تحریک ہونی چاہیے تھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ختم نبوت تحریک اس وقت ہوگی جب آپ چشتی رسول اللہ کو بھی غلط کہیں. سر میں خود ٹی ایل پی کو مطلب پراپرلی کوریج کرتا ہوں, چشتی رسول اللہ کی آج تک بات ہی نہیں وہاں پہ, نہ کوئی مانتا چشتی رسول اللہ کو. آپ بھی ہر ویڈیو کے اندر ہم سن رہے ہوتے ہیں چشتی رسول اللہ, یہ چشتی رسول اللہ پارٹی ہے, لیکن ایسا کچھ ہے ہی نہیں. وہ اس لیے وہ تو کبھی آپ تبلیغی جماعت کے اجتماع میں بھی نہیں سنیں گے اشرف علی رسول اللہ پارٹی. تو بریلوی تو سارے انہیں اشرف علی رسول اللہ پارٹی مانتے ہیں. کیوں مانتے ہیں؟ اور خود احمد بریلوی صاحب نے جو حسام الحرمین لکھی ہے اور ان پہ کفر کے فتوے لگائے ہیں, وہ انہی گستاخانہ عبارتوں کے اوپر لگائے ہیں, تو بریلوی تو مانتے ہیں نا, خود تو نہیں کوئی اپنے آپ کو کہے گا. تو کیا دیوبندیوں نے ماننا شروع کر دیا میں نے وہاں پہ کافی لوگوں سے پوچھا, بڑے علماء کا نام سے پوچھا, وہ کہتے ہیں ہم تو چشتی رسول اللہ کو ٹھیک سمجھتے ہیں. ہاں, ادھر بھی آ جائے نا, وہ ٹھیک سمجھتے نہیں ہیں. تو ان سے یہ پوچھیں کہ یہ مناظرے کیوں لڑتے رہے ہیں بریلویوں کے اور اہل حدیث کے جو مناظرے ہوئے ہیں, اس میں باقاعدہ بریلویوں نے چشتی رسول اللہ کو ڈیفینڈ کیا ہوا ہے. کس نے مناظرہ لڑا؟ مناظرہ لڑا تھا وہ نوری صاحب نے, وہ جو کہنا میں قلعہ ٹھوکاں گا, وہ جو گندا قسم کا مناظرہ یوٹیوب پہ مشہور ہے. دونوں طرف جو روڈ لینگویج یوز ہو رہی ہے, ایک طرف وابی بیٹھا ہوا ہے, ایک طرف بریلوی بیٹھا ہوا ہے, اس میں وہ مولوی بیٹھے ہوئے سارے بیچ میں, اور وہ چشتی رسول اللہ کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں وہ خاص حالت میں تھے. صحیح, ہاں, تو ڈیفینڈ کرتے ہیں اس کو. اور میں نے ان کو یہ کلیئر کٹ بتایا کہ اللہ کے بندو, تمہارے احمد بریلوی صاحب نے سبا سنابل جس کتاب کی تعریف کی ہے اس کے اندر چشتی رسول اللہ موجود ہے, اور فتاوی رضویہ میں اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے کہ یہ کتاب رسول اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے. اس وقت سے تو ان کو پسو پڑ گئے. تو کوئی بندہ جڑا بڑھے نا اور کہ اعلیٰ حضرت نے غلط کیا ہے, ان کو نہیں پتا چلا. اور مجھے بتائیں, لاہور سے تحریک لبیک نکلی ہے, لاہور ہی سے چشتی رسول اللہ ان کے اپنے فرقے کے لوگ پرنٹ کر رہے ہیں.
تو وہ جا کے ادھر کیوں نہیں دھرنا دیتے؟ اگر لبیک والے کہہ دیں کہ ہمارا چشتی رسول اللہ پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، پھر ہاں وہ یہ کہیں کہ چشتی رسول اللہ، اس طرح نہیں، میں جو کہ اعلیٰ حضرت کا ماننے والا ہوں اس فیلڈ میں، تو میں اعلیٰ حضرت والی بات کروں گا. وہ یہ کہیں گے چشتی رسول اللہ پڑھانے والے، اس کے حق میں مناظرے کرنے والے، اس کو چھاپنے والے، ٹھیک ہے، اس کو بیچ کے کمائی کھانے والے، یہ سب کے سب جو ہے نا وہ کافر ہیں، ٹھیک ہے، اور ہم ان سب سے اعلان برات کرتے ہیں. یہ کریں تو میں اگلی موت جو ہے وہ کریم کے اوپر لگا دوں گا، تو اور ٹائم قیامت تک ہے، وہ کبھی بھی نہیں کہیں گے.